جلال پور پیر والا اسٹرائکی صبح کے قیام کے لیے حکومتی عدم دلچسپی کے خلاف پاکستان ڈیموکریٹک پارٹی کی احتجاجی ریلی۔ ریلی ملتان سے شروع ہو کر سجاباد اور جلال پور سے ہوتے ہوئے بہادر پور میں اختتام پذیر ہوئی۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں ملک سکلین احمد لانگ اپنی اس رپورٹ میں۔ سعودن میں سرائیکی صوبے کے قیام کا حکومتی وعدہ پورا نہ ہونے اور سرائیکی صوبے کے قیام کے لیے حکومتی عدم دلچسپی کے خلاف سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی کے چیئرمین رانا فراز نون کی قیادت میں نکالی گئی۔ اس موقع پر رانا فراز نون چیئرمین سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ جلال پور کی سرزمین کے غیور فرزندوں نے کئی گھنٹوں کھڑے ہو کے یہاں پہ بھرپور استقبال کیا تھا اور یہ استقبال کا سلسلہ ملتان تک جاری رہا تھا، اور 29 گھنٹے کے بعد وہ کارواں جب پہنچا اس کے بعد صوبہ محاذ قائم ہوا۔ اس عوام کی اس نعرے کو، سلوگن کو اور اس بڑھتی ہوئی وسیب کے ساتھ اور صوبے کے قیام کے ساتھ چاہت کو دیکھ کے صوبہ محاذ قائم ہوا، جس نے یہ اجرک پہن کر ہمارے ساتھ وعدہ کیا اور ریٹرن معاہدہ جو واحد ہوا حکومت کا، وہ صوبہ محاذ کے توسط سے ہمارے وسیب کے ساتھ ہوا کہ ہم الگ صوبہ دیں گے اور آنے کے بعد پہلے 100 دن میں صوبے کا قیام کیا جائے گا۔ آج ہماری عوام میں از طرف دن بدن بڑھ رہا ہے، کرب بڑھ رہا ہے کہ ہمارا وہ صوبہ کہاں گیا، ابھی تک کوئی بھی ٹھوس اقدام نہیں کیا گیا۔ ریلی ملتان سے شروع ہو کر شجاباد اور جلال پور سے ہوتی ہوئی نواحی علاقہ بہادر پور میں اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں ڈاکٹر ظفر ہانس، ملک سکلین لانگ، ڈاکٹر صادق ملک، شوکت اجاز جٹ، اسلم مغل، سلیم کلیار اور ملک اکرم گھلو سمیت دیگر کارکنان اور عوام کی بڑی تعداد شریک تھی۔ کیمرہ مین شیخ احمد کے ہمراہ سکلین لانگ، بات چینل جلال پور پیر والا۔